अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। दुनिया के 139वें नंबर पर विराजमान पाकिस्तान की काबिल फ़ख्र अदालतों के हवाले से जो होशरुबा इंकशाफात सामने आए हैं, उसके बाद पाकिस्तान में अवाम के सर चकरा गए हैं। लोग हैरत ज़दा हैं कि किस तरह से मामलात चलते रहे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के मौजूद चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक ये सब कुछ जानते बूझते हुए जजेस उन्हें बताते रहे कि हमारे ऊपर प्रेशर है, हमें बिजली के करंट दिए जा रहे हैं, हमारे घर वाले उठाए जा रहे हैं, मगर उन्होंने मुजरिमाना खामोशी इख्तियार किए रखी। फिर काजी फायज ईसा को भी सब कुछ पता था। ये वही काजी साहब हैं जो हमें बताते रहे कि डरें ना, सच बोलें, नाम लें, मगर सब कुछ मालूम होने के बावजूद वो उंगली के पीछे सूरज को छुपाते रहे और ये सब कुछ जानते बूझते हुए कुछ नहीं किया। लेटर जो इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने लिखा है, उसमें बाकायदा लिखा जा रहा है कि जब हमने ये सारी बातें इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक को बताई तो उन्होंने कहा कि मैंने खुफिया इदारे की कुछ शख्सियात को कॉल कर दी है, लिहाजा अब वो आपके पीछे नहीं आएंगे। यानी जिस तरह मियां नवाज शरीफ ने कहा था कि साड़ी गल हो गई है, वही गेम जो है वो आमिर फ़ारूक ने भी डाली। दूसरी जानिब इमरान खान के खिलाफ सजाओं का एक न ख़त्म होने वाला सिलसिला शुरू हुआ। केसेस पे केसेस किए गए, तहरीक इंसाफ को मारा पीटा गया, तबाही फेरी गई, लोगों की चमड़ियां उधेरी गई। यानी पाकिस्तान के अंदर, मैं लिटरली आपको बता रहा हूं, लोगों के बच्चे खौफ में थे, बच्चे टेरर में थे, एक ट्रॉमा से गुजर रहे थे। एक जनरेशन को आपने ज़हनी अजियत में मुब्तला कर दिया। लेकिन इसके अंदर जब इंकशाफात हुए तो मरकजी किरदार भी सामने आ गए। ज़ाहिर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट के फाजिल चीफ जस्टिस और चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान काजी फायज ईसा ये दोनों फंस गए हैं कि ये मामला किस तरह से आगे लेकर जाएंगे, क्योंकि ये जो जिन है शऊर का, ये बाहर निकल आया है और ये दोबारा वापस नहीं जाएगा। इसका खुलासा कुछ ना कुछ करना पड़ेगा, बस सूरत दीगर ये चीज़ें इस तरह से अब ख़त्म नहीं होंगी। दूसरी जानिब पाकिस्तान के प्राइम टेलीविज़न को मुकम्मल तौर पर मैनेज कर दिया गया है। टेलीविज़न पर बैठे हुए सहाफ़ी ऐसा महसूस हो रहा है कि खिसियानी बिल्ली खंबा नोचे, यानी खंबा नोच रहे हैं, उन्हें समझ नहीं आ रही कि हम बातचीत क्या करें। टीवी पर इस हवाले से इस तरह से बातचीत नहीं हो रही, लेकिन सोशल मीडिया इस वक्त फट पड़ा है। मैं कुछ सहाफ़ियों, कुछ लीगल माइंड्स और तहरीक इंसाफ का रद्द अमल आपके सामने रख देता हूं। आपको अंदाज़ा होगा कि सहाफ़ी क्या सोच रहे हैं, पाकिस्तान के अंदर जो पढ़े लिखे लोग हैं वो इस वक्त क्या महसूस कर रहे हैं। समी इब्राहिम लिखते हैं कि बेचारे पटवारी इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जजेस के ख़त से परेशान हैं, पूरा निज़ाम ही नंगा हो गया, असलियत खुलकर सामने आ गई। ये सारी हुकूमत सारी की सारी झूठ और फ्रॉड की पैदावार। अब समझ में आ रहा है कि तोशा खाना, साइफर और इद्दत में निकाह केसेस इतनी तेजी से क्यों चले, घंटों में समाअत मुकम्मल कैसे की गई और फैसले किस तरह सुनाए गए। या अल्लाह मदद फरमा, ये मुल्क किन जालसाजों और ठगों के हाथ में चला गया है। अब ये बात आपने जहन में रखनी है कि इमरान खान के खिलाफ जब सजाएं सुनाई जा रही थी तो इमरान खान क्या कह रहे थे। इमरान खान ये कह रहे थे कि जज साहब जल्दी सजा सुनाएं, मुझे पता है ये सजा आप नहीं सुना रहे। इमरान खान क्या कह रहा था कि जज मेरे बारे में क्या फैसला करेंगे। इमरान खान और तहरीक इंसाफ ये कह रही थी कि आमिर फ़ारूक की ड्यूटी लगाई गई है कि आपने इमरान खान को बाहर नहीं आने देना। तो इमरान खान की असेसमेंट पर भी बाज़ औक़ात अकल दंग रह जाती है कि वो इतना अंदर तक इन्हें जानते हैं, इतनी गहराई से इन्हें पहचानते हैं। यानी इनके बिल्कुल जड़ें इमरान खान जानता है, इनकी असलियत इमरान खान जानता है और पहले से वो इस बारे में बातचीत करता आ रहा है। लेकिन मीडिया उस वक्त कह रहा था कि इमरान खान प्रोपोगेंडा कैंपेन शुरू करवा रहा है जजेस के लिए। नाज़रीन इकराम, अब बड़ा सवाल है कि चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा को तो सब मालूम है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट के 6 जजेस ने काजी साहब से मुलाकात की थी, उनको भी सब कुछ बता दिया था, लेकिन वो भी चीफ जस्टिस बनने के बाद खामोश रहे। और सिर्फ खामोशी नहीं, मुजरिमाना खामोशी लगती है। बहुत से लोगों को अपने ओहदों से जाना पड़ेगा, ये समी इब्राहिम साहब लिख रहे हैं। यानी अब ये डिबेट हो रही है कि इस्तीफा पहले कौन देगा, आमिर फ़ारूक देगा या काजी साहब देंगे, क्योंकि इस्तीफा तो किसी ने देना है। ऐसे नहीं हो सकता कि अदालतें ठगों के हवाले कर दी जाएं। ये कैसे मुमकिन है कि जजेस प्रेशर में, दबाव में मेरी और आपकी ज़िंदगियों के फैसले कर रहे हों और आमिर फ़ारूक और काजी साहब आंखें बंद करके उल्टे लेटे रहें। फिर लिखते हैं कि बहुत से लोगों को अपने ओहदों से जाना पड़ेगा। काजी फायज ईसा जो बज़ाहिर अपनी मुलाजमत में 3 साल इजाफे के ख्वाब देख रहे हैं,
ان کو بھی جانا پڑے گا، مجھے لگتا ہے جانا پڑے گا۔ تو سمیع ابراہیم نے کھل کر بتا دیا ہے۔ اسی طرح عامر متین صحافی ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ توبہ توبہ کیا ڈرامہ رچایا گیا، کس کے لیے؟ جب جج کے بیڈ روم میں کیمرے لگے ہوں، ان کے رشتہ دار اٹھائے جائیں اور ان کو کرنٹ لگایا جائے، جج اپنے چیف سے التجا کریں اور وہ کچھ نہ کریں، سرویلنس ہو، دھمکایا جائے۔ جب جج کچھ نہیں کر سکتے تو غریب لوگوں کو کیوں روز ٹھوکتے ہو بھائی؟ جب سپیڈ والے کمپرومائزڈ بڑے عہدوں کے لیے حاضر ہوں تو پھر باقی کیا بچا ہے؟ سب بکاؤ مال ہے، صحافی کیا، جج کیا، سیاستدان، جج، جرنیل اور بابو کیا، سب مایہ ہے۔ اس کے بعد عامر متین لکھتے ہیں کہ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج بغاوت پر اتر آئے، ایسا تو کبھی ہوا ہی نہیں، خطرناک خط، کیا نتائج بھی خطرناک ہوں گے؟ کس کے لیے؟ اصل سوال یہ ہے، جو بھی ہوا اب کٹا کٹی نکلنے جا رہا ہے، لگ پتا جائے گا، دیکھنا یہ ہے کہ کس کو۔ اب ناظرین کرام اس کے بعد غریدہ فاروقی لکھتی ہیں، اور غریدہ فاروقی کن کی زبان بولتی ہیں وہ آپ کو اچھے طریقے سے پتہ ہے۔ لکھتی ہیں کہ 6 معزز جج صاحبان کا خط لکھنے کا معاملہ، چند مزید حقائق اور سوالات، چند مزید اہم نکات قابل غور۔ ان معزز جج صاحبان نے اگر پہلے یہ معاملہ سابق چیف جسٹس عمر عطا بندیال کے علم میں لایا تھا اور بندیال صاحب کا جھکاؤ ایک مخصوص سیاسی جماعت کی جانب ازر من الشمس تھا، لیکن اس کے باوجود اگر بندیال صاحب نے بھی ان معزز جج صاحبان کے الزامات کو کوئی اہمیت نہ دی اور اس پر کوئی تفتیش نہ کرائی تو یہ از خود ایک عقلی دلیل ہے کہ الزامات غلط، ناجائز اور بھونڈے ہیں۔ یعنی بغیر تحقیقات کے ہی یہ خاتون شروع ہو گئی ہے۔ جسٹس غریدہ فاروقی تمغہ امتیاز نے یہ فیصلہ جاری کیا کہ ججز کے الزامات غلط ہیں۔ ان معزز جج صاحبان کا خط ہائی کورٹ بعد میں پہنچا اور ایک مخصوص سیاسی جماعت کے پاس پہلے پہنچ گیا۔ ایسے کیسے؟ آپ کے پاس بھی تو پہنچا ہے، تو آپ کس مخصوص جماعت سے تعلق رکھتی ہیں؟ بہرحال لمبی تحریر ہے، آخر میں لکھتی ہیں کہ حکومت وقت کو چاہیے کہ وہ غیر سیاسی اور با کردار بیوروکریٹس اور سرکاری عہدیداروں کا ایک پینل بنائے جو ان الزامات کی تہہ تک پہنچیں۔ ان جج صاحبان نے اپنا رجحان بتا دیا کہ وہ کس سیاسی جماعت کے مقلد ہیں، اس لیے ان 6 کے 6 جج صاحبان کو تحریک انصاف اور 9 مئی سے جڑے تمام کیسز سے علیحدہ کیا جائے۔ سب سے اہم پہلو یہ دیکھا جائے کہ ٹائمنگ کتنی عام ہے۔ 1.5 سال پرانے گڑے مردے اکھاڑنے کی آج کیا ضرورت آن پڑی؟ کیا اس کی اصل وجہ ایک مخصوص سیاسی شخصیت کا 9 مئی ٹرائل اور ملٹری کورٹ کے حق میں آنے والا فیصلہ تو نہیں؟ یہ سیاسی رنگ جان بوجھ کے غریدہ فاروقی دے رہی ہے، اور ان کی اصل اوقات کیا ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے۔ دوسری جانب مطیع اللہ جان، انہوں نے بہرحال ایک بڑا زبردست ویلاگ کیا ہے، اس کے اندر انہوں نے سر چرچل کی مثال دی۔ برطانیہ کے اندر جب جرمن جہاز فائرنگ کر رہے تھے ورلڈ وار 2 میں، تو چرچل نے پوچھا کہ کیا ہماری عدالتیں انصاف دے رہی ہیں؟ تو کہا گیا کہ انصاف دے رہی ہیں۔ اس پر اس نے کہا کہ کسی سے پھر کوئی خطرہ نہیں ہے۔ تو مطیع اللہ جان نے اپنے پروگرام میں بھی، اپنے ویلاگ میں بھی کھل کر یہ کہا ہے کہ یہ بلیک لیٹر ڈے ہے، اور اس نے تمام تر چیزیں کھول کر رکھ دی ہیں، اور اب کوئی شرم، حیا، پردہ، کوئی اب چڈی بنیان بھی نہیں بچی، سب کچھ ننگا ہو کر کھل کر سامنے آ چکا ہے۔ اسی طرح عمران ریاض لکھتے ہیں کہ جن صحافیوں نے عمران خان کے خلاف بیانیہ بنایا، جنہوں نے نواز شریف کو اگلا وزیر اعظم قرار دیا، جنہوں نے 8 فروری سے پہلے تحریک انصاف کی 10 سے 20 نشستوں کی غلط پیشن گوئی کی، جنہوں نے عمران خان کے تنہا رہ جانے کے دعوے کیے، جنہوں نے پھانسی کی پیشن گوئیاں کیں، جنہوں نے عمران خان کی مقبولیت کے خاتمے کے دعوے کے علاوہ بھی بے شمار غلط بیانیاں کیں، اور بدقسمتی سے جن کی تمام خبریں گزشتہ 2 سالوں میں غلط ثابت ہوئیں، وہی صحافی اب اسلام آباد ہائی کورٹ کے 6 معزز جج صاحبان پر حملہ آور ہیں۔ باقی پاکستانی قوم خود سمجھدار ہے۔ اب صدیق جان لکھتے ہیں کہ اطلاع ہے کہ 6 ججز کے خط کے بعد جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے چیف جسٹس عامر فاروق کو ملنے کے لیے بلایا، تو اس ملاقات میں قاضی فائز عیسیٰ کی اہلیہ بھی موجود تھیں۔ مریم نواز خان کا اپنے ویلاگ میں انکشاف، یہ جیو کی رپورٹر ہے مریم نواز، جو جیو کی جانب سے رپورٹ کرتی ہیں۔ تو اب آپ مان لیں کہ ججز کی بیگمات بھی ہماری جج ہیں، ایک سرکاری میٹنگ ہے اور وہاں بیگمات بیٹھ کر فیصلے دے رہی ہیں۔ ایسے ہی انصاف کی دنیا میں ہمارا 139واں نمبر نہیں ہے۔ پھر میاں علی اشفاق جو پاکستان کے لیگل مائنڈ ہیں، وہ لکھتے ہیں کہ
پاکستانی الیکٹرانک میڈیا اب ایک زندہ لاش جیسا منظر پیش کرتا نظر آ رہا ہے، اصل خبر چلانے کی حیثیت بھی باقی نہیں رہی۔ پھر اویس حمید لکھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے ان بہادر سپوتوں کو، یہ جو 6 ججز ہیں ان کے حوالے سے لکھتے ہیں کہ ہو سکتا ہے کہ ان بہادر سپوتوں کو کبھی کوئی سرکاری تمغہ یا اعزاز نہ ملے، کیونکہ سارے تمغے اور اعزازات غریدہ فاروقیوں کے لیے وقف ہیں، لیکن قوم کو ان کے نام اور چہرے ہمیشہ یاد رہیں گے۔ پھر محمد عمیر نے لکھا ہے کہ حلف کے بعد سرینا عیسیٰ اعلیٰ سطحی میٹنگز کا بھی حصہ، ماشاءاللہ 139واں نمبر ہم نے بڑی محنت سے حاصل کیا ہے، اور یہ ساری ڈیٹیل تو کھل کر سامنے آ رہی ہیں۔ حامد خان نے عامر فاروق کے استعفے کا مطالبہ کیا ہے، جبکہ صدیق جان نے اپنے ویلاگ میں کہا ہے، ویلاگ بھی کیا ہے، اور تحریک انصاف کو اب ظاہر ہے اپنی آنکھیں کبوتر کی طرح بند نہیں کرنی، کیونکہ اس معاملے کو اب آگے لے کر جانا ہے۔ یہ بہت سیریس ایشو ہے۔ سارے یہ جو واقعات کوٹ ہو رہے ہیں یہ 2023 کے ہو رہے ہیں، جہاں پہ تحریک انصاف کو مارا گیا، پیٹا، پارٹی کو توڑا گیا۔ اب یہ تحریک انصاف کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ یا تو بیڈ رومز میں بیٹھ کر آپس میں لڑیں ایک دوسرے کے ساتھ کہ مروت نے یہ کہہ دیا، آفریدی نے یہ کر دیا، یا اب آپ باہر نکلیں، پروٹیسٹ کریں، پریس کانفرنسز کریں، رولا ڈالیں دنیا میں، اردو انگریزی میں کالم لکھیں۔ بہرحال دیکھتے ہیں کہ معاملات کس طرف جاتے ہیں، لیکن ایک بات کلیئر ہے کہ چیزیں بہت زیادہ خراب ہو گئی ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔